वालेकुम दोस्तों, इन शर्बी मौजूद अगर मैं खुश आमदीद। सिंध ताश मुआहदे की मुअत्तली का ऐलान इनफैक्ट इस वक्त पाकिस्तान और भारत के दरमियान तनाज़े का सबब बना हुआ है। इस हवाले से गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की तरफ से एक अहम फैसला सामने आया, जिसके तहत पाकिस्तान के अटॉर्नी जनरल जनाब मंसूर उस्मान अवान साहब को भिजवाया जाना था ब्रसल्स, ताकि वो ब्रसल्स में आलमी अदालत इंसाफ के रूबरू पाकिस्तान का मुकदमा पेश कर सके और ये बात बावर करा सके आलमी अदालत इंसाफ को कि एक बैनुल अक़वामी मुआहदा जिसका गारंटर वर्ल्ड बैंक है, इंडिया ने यकतरफा तौर पर उस मुआहदे को मुअत्तल करके इनफैक्ट इस इंटरनेशनल गारंटी का मजाक उड़ाया। अब होता यह है कि मंसूर उस्मान अवान साहब ब्रसल्स जाने के लिए मुकम्मल तौर पर तैयार थे। सूटकेस उनका पैक था जनाब, टिकट उनकी बुक थी, लेकिन एट द 11th आवर जनाब मंसूर उस्मान अवान साहब जो कि अटॉर्नी जनरल थे पाकिस्तान के, उनको ब्रसल्स जाने से रोक दिया गया। और उनका ब्रसल्स जाने से रोकना इनफैक्ट इस बात की तरफ इशारा था और शायद यह पैगाम अटॉर्नी जनरल को भिजवाया भी गया कि जनाब आलमी अदालत इंसाफ में बाद में जाना, पहले ये जंगी खुरक जो मोदी को लगी हुई है जरा इसको ठंडा कर लिया जाए, क्योंकि पाकिस्तान को मुख्तलिफ इंटेलिजेंस सोर्सेस के साथ साथ दोस्त ममालिक की तरफ से यह पैगाम मौसूल हुआ है कि भारत का जंगी जुनून न सिर्फ बढ़ता जा रहा है बल्कि पाकिस्तान के अंदर 3 ऐसे मुकामात, 3 ऐसे शहर हैं जहां पर स्ट्रेटेजिक नौइयत के असासाजात मौजूद हैं और भारत इब्तदाई तौर पर इन 3 शहरों को टारगेट करने जा रहा है। इंपॉर्टेंट डेवलपमेंट है, इसके ऊपर बात करते हैं। यह सवाल बहुत ज्यादा अहमियत का हामिल है कि वो 3 शहर कौन से हैं जहां पर भारत सर्जिकल स्ट्राइक्स करने का सोच रहा है। उन 3 शहरों के नाम क्या हैं और उन 3 शहरों में स्ट्रेटेजिक नौइयत के ऐसे कौन से असासाजात हैं, और अगर भारत की तरफ से इन 3 मुकामात को, इन 3 शहरों को टारगेट किया गया तो फिर उसका जवाब क्या होगा। पाकिस्तान का आलमी अदालत इंसाफ से रुजू करने का जो फैसला है इसकी अहमियत क्या है। क्या इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस पाकिस्तान को भारत के हवाले से ये जो भी पेशरफ्त है सिंध ताश मुआहदे की, इसमें कोई रिलीफ दे सकता है। इंपॉर्टेंट सूरत हाल है, इस पर बात करते हैं, इन तमाम सवालात का जवाब तलाश करने की कोशिश करते हैं। लेकिन उससे पहले बात करते हैं अक़वाम मुत्तहिदा की और अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस की, क्योंकि जिस वक्त ये सूरत हाल डेवलप हो रही है तो जनाब एंटोनियो गुतेरेस का एक बयान सामने आया है जिन्होंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान हालिया कशीदगी पर सख्त तशवीश का इजहार किया है, क्योंकि दोनों मुल्कों के दरमियान जारी कशीदगी ने जनूबी एशिया को एक मर्तबा फिर न्यूक्लियर जंग का फ्लैश पॉइंट बना दिया है। क्योंकि ये जो दोनों पड़ोसी मुल्क हैं, दोनों इस वक्त आमने सामने हैं, दोनों बॉर्डर के ऊपर दोनों की फौजें एक दूसरे की आंखों में आंखें डालकर खड़ी हैं और ये खित्ता इस वक्त एटमी जंग के दहाने पर है। इस सूरत हाल में जनाब एंटोनियो गुतेरेस की तरफ से एक बयान सामने आया है और एंटोनियो गुतेरेस ने ये जो है पाकिस्तान और भारत में ये जो जारी कशीदगी है इसको ख़त्म कराने की पेशकश की है और उन्होंने इंडिया और पाकिस्तान दोनों को दावत दी है कि वो जो है अक़वाम मुत्तहिदा के प्लेटफॉर्म से अपने इख्तलाफात को दूर करें। और जो सेक्रेटरी जनरल है अक़वाम मुत्तहिदा के, उन्होंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान मसालहत कराने की पेशकश भी की है। उनका ये कहना है, एंटोनियो गुतेरेस के जानिब से जारी किए जाने वाले बयान में उन्होंने पाकिस्तान और भारत के दरमियान बढ़ती हुई कशीदगी पर तशवीश का इजहार करते हुए कहा है कि दोनों ममालिक के दरमियान तनाव को कम करने के लिए और बातचीत के दोबारा आगाज़ के लिए किसी भी ऐसी कोशिश की हमायत के लिए तैयार हैं जो कि फरीकैन के लिए काबिल कबूल हो। अक़वाम मुत्तहिदा के नायब तर्जुमान
فرحان عزیز حق نے اے پی پی کے نمائندے کے سوالات کے جواب میں کہا کہ سیکرٹری جنرل کا ماننا ہے کہ پیچیدہ مسائل بھی بامانی اور تعمیری مذاکرات کے ذریعے حل کیے جا سکتے ہیں، اور ان کا یہ بھی کہنا تھا کہ وہ اس معاملے میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اب ایک جانب اقوام متحدہ کے سیکرٹری جنرل پاکستان کے اندر مصالحت کرانے کے لیے تیار ہیں، دوسری جانب اقوام متحدہ کے ڈپارٹمنٹ آف سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کی طرف سے بھی ایک بیان سامنے آیا ہے، اور یہ بیان انفیکٹ ایک سیکیورٹی ایڈوائزری ہے جو کہ پاکستان کے لیے جاری کی گئی ہے۔ کہاں سے؟ اقوام متحدہ کے ڈپارٹمنٹ آف سیفٹی اینڈ سیکیورٹی سے، کیونکہ اس ڈپارٹمنٹ کو اس بات کی اطلاع ملی ہے کہ پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کے اہم ترین مقامات، جن میں عوام کا جو بڑی تعداد ہے جہاں پر موجود ہوتی ہے، جیسے شاپنگ مالز ہیں، وہاں پر دہشت گردی کا خطرہ ہے۔ اقوام متحدہ کی طرف سے اس بات کا ذکر کیا گیا ہے ان کے ڈپارٹمنٹ آف سیفٹی اینڈ سیکیورٹی کی طرف سے کہ ان کو یعنی رکن ممالک کی طرف سے کچھ ایسی انفارمیشن ملی ہے جو اس بات کی طرف اشارہ کر رہی ہے مختلف حکومتوں کے نمائندوں کی طرف سے کہ پاکستان کے سب سے بڑے شہر کراچی کے بڑے شاپنگ مالز، جن میں اوشن مال یا ڈولمن مال جیسے وہ جو مالز ہیں شامل ہیں، وہاں پر جناب جو دہشت گردی کی واردات ہو سکتی ہے، کیونکہ یہ دو ایسے شاپنگ مالز ہیں جہاں پر غیر ملکیوں کی بڑی تعداد، خصوصاً یہ جو چھٹیاں ہیں، ویکینڈز ہیں، وہ یہاں پر آتی ہے، اور یہاں پر جو دہشت گردی کے لیے یہ ایک ممکنہ ٹارگٹ ہو سکتا ہے۔ لہٰذا سندھ حکومت کو اور تمام قانون نافذ کرنے والے اداروں کے لیے یہ ایڈوائزری اقوام متحدہ کی یہ جاری کی گئی ہے، اور یہ بہت ہی زیادہ اہمیت کا حامل ہے، کیونکہ وہ خبر جس کا ذکر میں نے آپ کے ساتھ گفتگو کے آغاز میں کیا تھا، اور میں نے آپ کو بتایا تھا کہ انڈیا جو ہے وہ 3 شہروں کے اوپر اٹیک کرنے کا سوچ رہا ہے۔ اچھا، اس حوالے سے مختلف چیزیں سامنے آ رہی ہیں۔ ایک یہ کہ بھارت کی طرف سے جو 100 ممالک کے سفیر ہیں ان کو وزارت خارجہ کے اندر ایک بریفنگ بھی دی گئی تھی، جس میں پہلگام اٹیک کے حوالے سے ان سفیروں کو تفصیلات سے آگاہ کیا گیا تھا، اور بتایا گیا تھا کہ یہ جو اٹیک ہے یہ پاکستان کی طرف سے کیا گیا۔ پہلے اس کی ذمہ داری ایک ریاستی تنظیم ریزسٹنس فرنٹ کے اوپر ڈالی گئی، اور اب اس بات کا اظہار کیا جا رہا ہے کہ 400 لائن آف کنٹرول سے 400 کلومیٹر اندر پاکستان کے سیکیورٹی فورسز کے تربیت یافتہ افراد آئے، اور آ کر انہوں نے یہ جو نہتے سیاح تھے، ٹورسٹ تھے، ان کو اٹیک کیا۔ یہ اب سٹیٹمنٹ انڈیا کی طرف سے سامنے آ رہی ہے۔ اسی دوران آپ کو پتا ہے کہ یہ جو ایمبیسیز ہوتی ہیں، سفارت خانے ہوتے ہیں مختلف ممالک کے، یہ اپنے ملکوں کو رپورٹس بھی بھیجتے ہیں، اور خاص طور پر کشیدگی کے ایسی صورتحال میں یہ جو مختلف ملک ہیں ان کی طرف سے اپنے حکومتوں کو ایسی مخبریاں ارسال کی جاتی ہیں۔ 4 ایسے ملک ہیں جن کے سفیروں نے یہ جو انڈیا کی طرف سے بریفنگ دی گئی تھی پہلگام واقعے کے بعد، انہوں نے اپنے ملکوں کو رپورٹس بھجوائی ہیں۔ 4 ایسے سفیر ہیں، اور ان کی طرف سے اس بات کا اشارہ دیا گیا ہے، یہ کہتے ہوئے ان رپورٹس کے اندر کہ جناب انڈیا جو ہے وہ پاکستان کے اندر دہشت گردی کرنے کے لیے اور مختلف ٹارگٹس کو نشانہ بنانے کے لیے مکمل طور پر تیاری پکڑ چکا ہے، اور اس حوالے سے جو انٹیلیجنس رپورٹس ساتھ بھجوائی گئی ہیں اس میں کہا گیا ہے کہ several diplomatic sources have informed to Pakistan that India is preparing for a military action against Pakistan، کہ انڈیا جو ہے وہ پاکستان کے خلاف ایک مربوط حملے کی تیاری کر رہا ہے۔ یہ
دوست ممالک کی طرف سے اپنے دوست ممالک نے اپنے جو سربراہان حکومت ہیں ان کو اس حوالے سے آگاہ کیا ہے، اور یہ جو انٹیلیجنس رپورٹس کو ڈپلومیٹک رپورٹس کے ساتھ لف کر کے بھجوایا گیا ہے، اس میں بتایا گیا ہے دیر آر آلسو انٹیلیجنس رپورٹس اباؤٹ دی پلان آف انڈیا ٹارگیٹنگ. یہ غور سے سننا ہے آپ نے. There are also intelligence reports about the plans of India targeting the infrastructures in Karachi, Bahawalpur and Azad Jammu و کشمیر. یعنی یہ جو انٹیلیجنس رپورٹس ہیں، ڈپلومیٹک رپورٹس ہیں، اس میں اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ انڈیا پاکستان پر حملے کی تیاری کر رہا ہے، اور ابتدائی طور پر یہ حملہ 3 ٹارگٹس کے اوپر کیا جائے گا. وہ 3 ٹارگٹس ہوں گے کراچی، بہاولپور اور آزاد کشمیر. آزاد کشمیر کو تو انہوں نے پہلے بھی جب وہ واقعہ ہوا تھا پلوامہ والا، اس وقت بھی انہوں نے آزاد کشمیر پر اٹیک کیا تھا. ایک جو ہے وہ ایئر سٹرائک کی تھی، جس کو انہوں نے سرجیکل سٹرائک کا نام دیا تھا. اس میں سے ایک درخت اور ایک کوا اس سٹرائک میں مرا تھا، جبکہ پاکستان کے جواب میں 2 لڑاکا طیارے انڈیا کے تباہ ہوئے تھے، اور جناب ابھی نندن صاحب گرفتار ہوئے تھے، اور انڈین آرمی چیف کو موقع واردات سے بھاگنے پر پاکستانی ایئر فورس نے مجبور کر دیا تھا. اب اس صورتحال میں یقینی طور پر یہ سوال ہے کہ یہ 3 شہر اہمیت کے حامل کیوں ہیں؟ اگر دیکھا جائے تو یہ تینوں کے تینوں، اور خاص طور پر پاکستان کے جو 2 شہر ہیں بہاولپور اور کراچی، ان کی اہمیت بہت زیادہ ہے. اہمیت اس وجہ سے ہے کہ یہاں پر یہ جو اڑمارا ایئر بیس ہے اور مہران ایئر بیس ہے کراچی، یہ وہ 2 ایسی ایئر بیسز ہیں جس سے پاکستان کی ایئر فورس جو ہے وہ پاکستان کی سمندری حدود کی جو ہے وہ حفاظت کرتی ہے. اور اڑمارا ایئر بیس سے اڑنے والے جو جہاز ہیں وہ سندھ کے راجستھان کا جو ایریا ہے اس کو مانیٹر کرتے ہیں تاکہ وہاں سے کوئی شرارت نہ ہو پاکستان کی طرف. اب یہ جو سورسز ہیں جو اشارہ کرتے ہیں کہ کراچی کو ٹارگٹ کیا جائے گا، تو کراچی میں یقیناً انہوں نے ڈولمن مال پہ تو اٹیک نہیں کرنا، انہوں نے تو اس جگہ پر اٹیک کرنا ہے جہاں سے وہ پاکستان کو نقصان پہنچا سکیں، اور وہ مہران ایئر بیس یا اڑمارا ایئر بیس ہی ہو سکتی ہے. جبکہ بہاولپور بڑی ہی امپورٹنٹ کور ہے پاکستان کی، بہت زیادہ امپورٹنٹ کور ہے، اسٹریٹجکلی بہت زیادہ، جسے میں یہ کہہ سکوں کہ وہ پاکستانی ڈیفنس کی سب سے امپورٹنٹ کور ہے. تو یہ کہنا بھی کچھ زیادہ غلط نہیں ہوگا. اور اس کا بھی جو بارڈر ہے بہاولپور کا، یہ جو ہمارا ڈیزرٹ ایریا ہے، وہ بھی جا کر انڈیا کے ساتھ ملتا ہے. لہٰذا بہاولپور کے اوپر اٹیک کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان کی اسٹریٹجکل نوعیت کے جو ایریا ہے اس کو ہٹ کرنا، اور ایک ایسی جگہ پر ہٹ کرنا جہاں پر پاکستان کے اسٹریٹجک نوعیت کے ڈیفنس ایسٹس موجود ہوں. میں بڑے محفوظ الفاظ استعمال کر رہا ہوں. لہٰذا اگر ایسی کسی بھی جگہ پر اٹیک کیا گیا، تو آپ کو وزیر دفاع کا وہ سٹیٹمنٹ یاد ہے، میں نے پچھلی ویڈیو میں بھی اور 1-2 دن پہلے بھی آپ کے ساتھ ذکر کیا تھا. پاکستان کا یہ ریزالو ہے، اور یہ جو نیشنل سیکورٹی کمیٹی کی میٹنگ ہوئی تھی اس کے اندر بھی اس بات کو طے کر لیا گیا تھا کہ تم 1 مارو گے، ہم 10 ماریں گے. ٹھیک ہے جی. وزیر دفاع کی طرف سے بھی، خواجہ آصف صاحب کی طرف سے بھی اس بات کا ذکر کیا گیا ہے کہ اگر آپ کی طرف سے، کیونکہ یہ جو انٹیلیجنس رپورٹ اگر ہم جیسے نکموں کے پاس آ سکتی ہیں تو وہ تو وزیر ہیں نا، ان کے پاس تو اس سے زیادہ تگڑی انفارمیشنز موجود ہوتی ہیں. تو ان کا یہ کہنا تھا کہ انڈیا کے اندر ٹارگٹس کو جو ہے نا وہ فکس کر لیا گیا. ابتدائی طور پر ان کا یہ کہنا تھا کہ 100 ٹارگٹس کو فکس کیا گیا، اور یقینی طور پر جو ٹارگٹس ہیں اس کے حوالے سے وزیر دفاع نے یہ بات کہی تھی. ان کا یہ کہنا تھا کہ ماضی کی طرح جب یہ پلوامہ اٹیک ہوا تھا 2 دن کا انتظار نہیں کیا جائے گا جواب دینے کے لیے. اگر کسی طرح کا کوئی پاکستان کے اوپر سٹرائک کی گئی تو منٹس کے اندر اس کا جواب دیا جائے گا. یعنی وہ جو سٹرائک کرنے والے ہیں جہاز ہیں یا وٹ ایور، وہ ابھی واپس اپنی ایئر بیسز پر نہیں پہنچے ہوں گے،
पाकिस्तान का रद्द-ए-अमल आ चुका होगा। और यही वो सिचुएशन है जिसने एंटोनियो गुतेरेस को भी मजबूर कर दिया है, अक़वाम मुत्तहिदा को भी मजबूर कर दिया है ये कहने के लिए कि जनाब अक़वाम मुत्तहिदा का प्लेटफॉर्म हाज़िर है, आएँ और यहाँ बैठें और अपने मसाइल का हल करें। लेकिन मुझे नहीं लगता कि इस वक्त जो सिचुएशन है वो बातचीत से हल होगी, क्योंकि जो पुरअमन तरीका था, जिस तरह ऐलान कर दिया कि इंडिया ने ऐलान कर दिया, हक है, बात मान ली एक दफ़ा कि जनाब वाक़तन टेररिस्ट अटैक है और ये टेररिस्ट अटैक का जवाब देना ज़रूरी था, सिंतास मुआहदा मुअत्तल कर दिया। पाकिस्तान का भी इसके ऊपर ये दुरुस्त स्टैंस था कि वो इस मामले को लेकर इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में जाए, क्योंकि जो सिंतास मुआहदा के तहत तो जो फोरम है वो वर्ल्ड बैंक है, जो गारंटर है, लेकिन वर्ल्ड बैंक जो है वो पुलिस नहीं है कि वो जाकर इंडिया के ऊपर पाबंदियां लगा देगी। वर्ल्ड बैंक का एक अगला मैकेनिज्म है जिसके तहत वो एक आर्बिट्रेटर का तकर्रुर करता है और एक गैर जानिबदार मुबस्सर का तकर्रुर करता है। वो इस बात का फैसला करते हैं कि जनाब सही है या गलत है, और फिर उसके बाद फैसला सालसी अदालत की तरफ से दिया जाता है। लेकिन जो फोरम है वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस का भी है। अटॉर्नी जनरल मंसूर उस्मान अवान साहब ने इसी पैटर्न के तहत जाना था इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में, ताकि पाकिस्तान बाज़ाब्ता तौर पर इंटरनेशनल मुदाखलत इस इशू को रिजॉल्व करने के लिए तलब करता और आलमी दुनिया से इंसाफ तलब करता अपने हक के लिए कि जनाब इंडिया की तरफ से ये जो वाटर बॉम्ब चलाया गया है ये किसी भी सूरत ये सिचुएशन हमारे लिए काबिल कबूल नहीं, और ये मसला अच्छे तरीके से रिजॉल्व भी हो सकता था। लेकिन इंडिया की तरफ से ये जो धमकी आई है या ये जो तैयारियां सामने आ रही हैं, जो इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स और डिप्लोमेटिक चैनल्स से जो इंफॉर्मेशन सामने आ रही है, वो इसी बात की तरफ इशारा कर रही है कि ये जंग पर तुले हुए हैं। और अगर जंग पर तुलना है तो फिर अदालत खेलने का तो फायदा नहीं ना। फिर तो जंग में तो फैसला होता है मैदान में, ए घोड़ा ते भैन घोड़े का मैदान। आ जाओ फिर, अगर आप ये समझते हैं कि लड़के ही मसला हल होना है तो भैन फिर आ जाओ, देख लेंगे जो होगा। भाई हमारा तो बड़ा ही मामला बड़ा सीधा ना, या गाजी या शहीद, विचकारली ऑप्शन ही कोई नहीं। तो वी आर रेडी, और यही वो रिजॉल्व है जो स्टेट की तरफ से भी है और यही वो रिजॉल्व है जो गवर्नमेंट की तरफ से है। यही रिजॉल्व पाकिस्तान के 24 करोड़ लोगों का भी है। लिहाजा अब अटॉर्नी जनरल साहब जो है वो ब्रसल्स नहीं जा रहे, वो इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस में पाकिस्तान का केस दायर नहीं कर रहे, क्योंकि उनको रोक दिया गया है उस वक्त तक जब तक इंडिया अपने जारहाना अज़ाइम से बाज नहीं आता या पाकिस्तान उसको मुंह तोड़ जवाब नहीं दे देता। उस वक्त तक जनाब ये सब कुछ ऐसे ही रहेगा। और देखना ये है कि अब जो भारत है वो वाक़तन किसी मिस एडवेंचर की तरफ जाएगा या कम कहे को ही ज़्यादा समझेगा। ज़रूर इज़हार कीजिएगा। आपका बहुत शुक्रिया। अल्लाह हाफ़िज़।